बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालात में होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। अल्लाह सुब्हान व तआला आग की तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। ज़िंदगी के आदाब यानी कि जो हम ज़िंदगी में डेली लाइफ में रूटीन में करते हैं, जैसे कि खाने के आदाब, सोने के आदाब, नींद से बेदार होने के आदाब, खाने के दरमियान के आदाब, खाने के बाद के आदाब, सलाम करने के आदाब, पानी पीते वक्त के आदाब, ये सारी चीज़ें हमने बचपन में ये छोटी छोटी दुआएं सीखी थी। तो आज हम उसको एक एक करके ना डिटेल में सीखेंगे। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉलो करते थे, जैसे कि सोते वक्त, नींद से बेदार होते वक्त, खाना खाते वक्त, रास्ते में चलते वक्त, सलाम करते वक्त, ये सारी चीज़ें, मजलिस के आदाब, ये सारी चीज़ें हम एक के बाद एक सीखेंगे इंशाल्लाह। आज के हमारा पहला है सोने के आदाब। नींद अल्लाह ताला की नेमत है और इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए वो सोए बगैर नहीं रह सकता। पैदाइश से मौत तक ये सिलसिला जारी रहता है। हम चाहे दिन में कितनी भी देर जाग ले, एटलीस्ट 2 to 3 आवर्स या 1 आवर तो हम पूरे दिन में ज़रूर सो जाते हैं। और नींद अल्लाह ताला की तरफ से नेमत है। क्योंकि जब इंसान काम से फारिग होकर थका हारा घर आकर जब नींद लेता है तो नींद से उठने के बाद उसकी थकान दूर हो जाती है। और अगर आपने देखा होगा कभी कभार आप गमज़दा है, रोते हुए आप सो गए, बहुत सी बार हम रोते रोते सो जाते हैं, तो नींद से उठने के बाद हमारी वो पहले जैसी हालत नहीं होती, पहले जैसे हमारी वो सिचुएशन नहीं होती। हम बहुत मुतमईन हो चुके होते हैं और काफ़ी हद तक हम संभल भी चुके होते हैं। इसलिए नींद अल्लाह ताला की नेमत है। इब्ने उमर कहते थे कि मैं अपनी नींद पर इस तरह सवाब की उम्मीद रखता हूँ जैसा मैं क़यामुल लैल पर अजर की उम्मीद रखता हूँ। हम नींद के ऐसे आदाब देखेंगे जिस पर हमें सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह। सोते वक्त अच्छी नीयत करना चाहिए कि सोने से जो बदन को आराम मिलेगा, मेरे अंदर जो इस्तेताअत पैदा होगी, फिर से हमें जो ज़िंदगी मिलेगी, जो हमारे अंदर ताकत व क़ुव्वत आएगी आराम के बाद, वो अपने रब की इबादत के लिए उठ जाऊँगा। यानी कि जब हम नींद सोते वक्त हमने ये नीयत करनी है कि या अल्लाह हमें तहज्जुद में उठाए और फजर में उठाए, क्योंकि तहज्जुद की इबादत अल्लाह की बहुत पसंदीदा इबादत है और उसमें मांगी गई दुआएं कबूल होती हैं। तो जब आप अच्छी नीयत और नेक इरादा कर सोएंगे तो इंशाल्लाह आपकी आँख तहज्जुद में भी उठ जाएगी और फजर में भी बिना अलार्म के भी आप उठ जाएंगे। तो अच्छी नीयत करना चाहिए, क्योंकि अच्छी नीयत करने पर भी अज्र मिलता है। और बुरी नीयत यानी कि अच्छी नीयत करने पर सवाब मिलता है, और अब अच्छी नीयत कर उस काम को अंजाम दे लें तो उस काम का जो अज्र होगा ना वो मिलेगा। देखिए अल्लाह कितना रहमान और रहीम है, आपकी अच्छी नीयत पर भी आपको अज्र मिलेगा। ठीक है, आप वो किसी वजह से काम को अंजाम दें या ना दें, लेकिन उस पर आपको एक अज्र ज़रूर मिलेगा। और आप उसको काम को अंजाम देंगी तो उस पर आपको 10 गुना अज्र मिलेगा। उसी तरह देखिए, जब आप किसी बुरे काम करने की नीयत कर ली आपने, या फिर आपके दिल में इरादा आ गया, नीयत को ही कहते हैं, जो दिल में इरादा होता है ना उसी को नीयत कहते हैं। तो दिल में आपके कुछ बुरा काम करने का इरादा आ गया, लेकिन आपने फलां किसी भी वजह से आपने उस काम को अंजाम नहीं दिया, तो आपको बिल्कुल भी उसका गुनाह नहीं मिलेगा। देखिए बुरी नीयत करने, बुरा इरादा करने पर आपको कोई गुनाह नहीं मिलेगा। जब उस काम को अंजाम दे लेंगे आप, तभी उसका गुनाह होगा। देखिए ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितना रहमान है, अच्छे काम का सोचने पर भी आपको अज्र मिला है, लेकिन बुरे काम का सोचने पर भी आपको उसका गुनाह नहीं मिल रहा। तो आपने हमेशा अच्छी नीयतें करनी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी रखने वाले काम करने हैं, ताकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपसे राज़ी रहे, ताकि हम सबको जन्नत में दाखिल होने के लिए हमने जितने ज़रिए बना सकते हैं, हम जितने काम कर सकते हैं ना, छोटे बड़े हमने करने चाहिए। और हदीस में आता है इन्नल आमाल बिन्नियात, यानी कि अमल का दारोमदार नीयतों पर होता है। तो आपने अच्छी नीयत करनी है। हमने ऐसी नीयत नहीं करनी कि जो लोगों को दिखाने के लिए कोई काम नहीं करना, लोगों के शो ऑफ के लिए, लोगों की वाहवाही के लिए, लोगों से तारीफ़ें सुनने के लिए हमने दीन को नहीं पढ़ना, लोगों से हमने ये दिखाने के लिए कि हमें ये भी आते हम वो भी करते हैं, बिल्कुल भी नहीं। जो आपका दीन आप सीख रहे हैं वो दूसरों तक पहुँचाएँगे आप, ताकि वो आपके लिए सदका जारिया बने। और जब आपकी नीयत दुरुस्त होगी तो अल्लाह राज़ी होगा। अगर आपने इस कोर्स को किया सर्टिफिकेट पाने के लिए, या फिर आप किसी को नीचा दिखाने के लिए, या फिर लोगों को कहने के लिए हम बहुत ही दीनदार है, या फिर लोगों को दिखाने के लिए,
تو آپ کی نیت یہیں تک رہ جائے گی. وہ آپ سے جگہ آپ کو لوگوں کی واہواہی مل جائے گی, لوگوں کی تعریفیں مل جائیں گی, آپ کو سرٹیفکیٹ مل جائے گا, وہ آپ کو دنیا میں اجر مل جائے گا. جس نیت سے آپ نے اس کا ارادہ کیا تھا وہ آپ کو مل جائے گا. تو ابھی آپ لوگ نیتیں درست کریں, جو کچھ بھی یہاں سے لرن کریں گی اس پر عمل کریں گی اور لوگوں تک پہنچائیں گی, ٹھیک ہے. اور یہ جو کچھ بھی آپ سیکھ رہی ہے اللہ کی رضا کے لیے سیکھ رہی ہے, اور اللہ کے احکامات پر عمل کر کر ہم سب کو جنت میں جانا ہے. تو ہمارا ایک الٹیمیٹ گول, ہمارا مقصد, ہمارا اس دنیا میں مقصد ہے اللہ کی عبادت کرنا, اللہ کے امتحانوں میں پاس ہو کر جنت میں داخل ہونا ہے. تو ہم نے اس کے لیے کوشش کرنی ہے, چھوٹی بڑی جتنی ہم کوشش کر سکتے ہیں آسانی سے وہ کرنی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں نے اچھی نیتیں کرنی ہیں. جب بھی کسی کو اچھا کام کرتے دیکھے تو نیت کر لے کہ اللہ مجھے بھی صلاحیت دے کہ میں بھی اچھا کام کر سکوں, اچھی چیزیں سیکھ سکوں. انشاءاللہ اللہ آپ کو اجر و ثواب عطا کرے گا اور آپ کے لیے راستے بنائے گا انشاءاللہ. جس چھت پر کوئی دیوار نہ ہو اس پر سونے سے بچنا چاہیے. یعنی کہ بہت سے لوگ سمر سیزن میں جا کر اوپر اپنی چھتوں پر ٹیرس پہ سو جاتے ہیں, تو ایسی جگہ نہ سونا چاہیے, نہیں سونا چاہیے جہاں پر دیوار وغیرہ نہ ہو. یعنی کہ وہاں سے نیچے گرنے کا اندیشہ ہوتا ہے اور جان کا خطرہ ہوتا ہے. اور ایسی جگہ بھی نہیں سونا چاہیے جہاں پر لوگ دیکھتے ہوں. یعنی کہ آپ ایسی جگہ پر سو گئی ہے, آپ کا گھر نیچے کو ہے, اوپر بلڈنگ وغیرہ سے کوئی آپ کو دیکھ سکتا ہے, لوگوں کی نظریں آپ پر پڑ سکتی ہے, تو ایسی جگہ بھی نہیں سونا چاہیے. کیونکہ نیند کی حالت میں انسان کے ساتھ کیسے سویا ہوا ہوتا ہے اس کو خود نہیں پتہ ہوتا. تو آپ نے ایسی جگہ بھی نہیں سونا چاہیے جہاں سے لوگ دیکھتے ہیں. اور اس حال میں ہم نے سونا چاہیے کہ ہمارے دل میں کسی کے لیے بھی تھوڑا سا بھی بغض, کینہ, نفرت کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ ہم کیا پتہ جب ہم سو رہے ہیں اور اگلی صبح ہماری آنکھ کھلے یا نہ کھلے, ہماری یہ دن آخری ہو بھی سکتا ہے. تو آپ لوگوں نے سونے سے پہلے سب کو دل سے معاف کر کر سونا چاہیے, تاکہ جب اگر اگلی صبح اگر آپ کی آنکھ بھی نہ کھلے تو آپ کا دل کسی کے کینے سے بھرا نہ ہو, کسی کی نفرت سے بھرا نہ ہو. سورہ حشر میں آتا ہے کہ جو شخص خود کو حسد اور کینے سے بچا کر رکھتا ہے انشاءاللہ وہ اہل جنت میں سے ہوگا. تو اپنے آپ نے سب کو دل سے معاف کر دینا ہے, تاکہ کیا پتہ آپ سب کو دل سے معاف کر دے اور آپ کی یہ نیکی اللہ کو بہت قبول اور بہت پسند آئے, اور اللہ یہی آپ کی جنت میں جانے کا ذریعہ بنے. دیکھیں جسے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی کی امید رکھتے ہیں, اسی طرح ہم نے بھی لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے. جب اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما سکتا ہے, ہماری غلطیوں کو درگزر کر سکتا ہے, آپ کبھی بھی معافی مانگے, تو ہم کون ہوتے ہیں کہ ہم بندوں سے ان کا بدلہ لیں, ان کو نہ معاف کر کر ہم اپنے دل میں نفرت پیدا کریں. سب کو نا دل سے معاف کر دیں, ٹھیک ہے. انسان گناہوں کا پتلا ہے, انسان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں, گناہیں ہو جاتی ہیں. اگر ہم جس طرح ضد پر رہتے ہیں اللہ بھی اسی طرح ہمارے ساتھ کریں, تو کیا ہم جنت میں جا سکتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں. تو آپ نے نا جیسے اللہ سے امید ہے کہ اللہ ہمیں معاف کر دے, تو اسی طرح ہم نے لوگوں کو بھی معاف کر دینا چاہیے. سونے سے قبل پیٹ بھر کر کھانا کھانے سے گریز کرنا چاہیے. کیونکہ جب ہم پیٹ بھر کر کھاتے ہیں تو ہماری طبیعت خراب ہوتی ہے, اور انسان کو اتنا ہی کھانا چاہیے کہ جتنی اس کی بھوک مٹ جائے. یعنی کہ اپنے آپ کو پیٹ کو نا زیادہ نہیں بھرنا چاہیے. 70 to 50% از مور انف. اور جتنا کم کھائیں گے ہم اتنا صحت مند رہیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا زیادہ کھانا ہیلتھ کے لیے بالکل بھی اچھا نہیں ہوتا. اتنا کھائے گی جس سے آپ کی بھوک مر جائے, لیکن اتنا نہیں کہ آپ کا پیٹ بھر جائے ایک دم سے, ٹھیک ہے. سونے سے پہلے سرما لگانا چاہیے, اور زیادہ کھانے سے اس لیے منع کیا گیا ہے کہ اس سے پہلے تو صحت خراب ہو جائے گی, اور زیادہ کھانے کی وجہ سے انسان بہت دیر تک سویا رہے گا, اور نیند میں رہنے کی وجہ سے اس کی فجر قضا ہو جائے گی. اگر ہاتھوں پر کھانے کا اثر باقی رہا, جیسے کہ سالن وغیرہ کسی بھی چیز کی بو وغیرہ کچھ لگا ہوا ہے, تو اس کو نا صاف اچھے سے دھو لینا چاہیے. سونے سے پہلے وضو کرنا چاہیے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ وضو کرتا ہے, جیسے جیسے وہ وضو کرتا ہے, جیسے جیسے کہ ہم اپنا منہ دھوتے ہیں, کلی کرتے ہیں, ہاتھ دھوتے ہیں, پاؤں دھوتے ہیں, جیسے جیسے ہم دھوتے ہیں نا ہمارے اس جگہ سے جو ہم نے گناہ کیے ہیں, جیسے کہ آنکھوں کا گناہ, ہاتھوں سے کیے ہوئے گناہ, منہ سے کیے ہوئے گناہ, وہ سارے گناہ جھڑ جاتے ہیں. تو ہمیشہ باوضو رہا کرے, وضو کرتے رہیں. وضو کرنے سے چہرے پر نور بھی آتا ہے, اور جتنی بار آپ وضو کریں گے نا آپ کے گناہ مٹتے جائیں گے. تو آپ نے نا ہمیشہ باوضو رہنا چاہیے. اور وضو کرنے سے شیطان کی حفاظت کے سبب بنتا ہے. یعنی کہ شیطان آپ سے دور چلا جاتا ہے اور اللہ کی حفاظت میں آ جاتے ہیں, اور جنات وغیرہ یہ ساری چیزیں نا آپ پر نہیں آتی.
اور اگر فجر سے پہلے نہ اٹھ سکتے ہو تو سونے سے پہلے وتر کی نماز پڑھ لینی چاہیے، یعنی کہ کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وتر کی نماز جو عشاء کے ساتھ جو ہم نے پڑھتے ہیں نا وتر کی 3 رکعت نماز، وہ بعد میں اٹھ کر، یعنی کہ کچھ لوگ تہجد میں پڑھتے ہیں، کچھ فجر سے آدھا گھنٹہ پہلے اٹھ کر تہجد اور وتر کی نماز پڑھتے ہیں۔ اگر آپ کو ڈر ہے کہ آپ نہیں اٹھ پائیں گی تو آپ وتر کی نماز پڑھ کر سو جائیں کھڑے، ٹھیک ہے۔ اور سونے سے پہلے توبہ کرنی چاہیے اپنی گناہوں کی، ہر بالکل پورے دن کا آپ نے جائزہ لینا ہے کہ پورے دن میں آپ نے کیا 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 ہے اور کتنے اچھے کام کیے، کتنے برے کام کیے، کتنے گناہ ہو گئے، جو گناہ ہو گیا اس پر اللہ سے توبہ استغفار کرنی چاہیے، اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ مجھے اس گناہ سے نجات دے اور مجھے نیک کام کی توفیق عطا فرما، مجھے دین پہ استقامت عطا فرما، اور جو کچھ بھی آپ کے ساتھ اچھا ہوا، اچھے کام کیے، اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ مجھ سے ایسے نیک کام لیتے رہے اور مجھے اس پر چلنے کی توفیق عطا فرما، میرے اندر وہ جو کہتے ہیں نا غرور مت پیدا ہونے کا نا، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ اچھا کام کر لیا تو ان کے اندر نا ایک عجیب سا غرور آ جاتا ہے، ایٹیٹیوڈ آ جاتا ہے، تو اس سے بھی ہمیشہ پناہ مانگنی چاہیے۔ اور رات کو سونے سے پہلے 3 قل پڑھ کر سونا چاہیے، سورہ ناس، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ کافرون بھی پڑھ سکتی ہیں آپ، اور آیت الکرسی پڑھنا چاہیے اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں، اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج پڑھنا تحفے پہ دی گئی تھیں، ان کو تین چیزیں گفٹ کی گئی تھیں۔ پہلے تو سورہ بقرہ کی لاسٹ 2 آیتیں، اور وہ جب بندہ سورہ بقرہ کی لاسٹ 2 آیتیں پڑھتا ہے نا، وہ اس کے لیے ہر چیز سے کافی ہو جاتی ہے، تو آپ اس کو صبح دوپہر جتنی بار پڑھ سکتی ہیں نا آسانی سے پڑھ لے، بہت ہی ایزی ہے، آپ اس کو ڈیلی پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ وہ آپ کو یاد ہو جائے گا۔ یہ تحفہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان پر گئے تھے نا، جب ان کو تحفے میں ملا تھا یہ اور نماز، اور ایک چیز ہوتی ہے وہ مجھے ابھی یاد نہیں آ رہی۔ اور سونے سے پہلے گھر کے دروازوں کو بند کر دینا چاہیے کہ شیطان کوئی دروازے میں داخل نہ ہو سکے، اور ہمیشہ نا ہر چیز کو بند کرتے وقت کھولتے وقت نا بسم اللہ کہنے کی عادت کرے، ہر کام ہے بسم اللہ سے شروع کیا جائے، لیکن ود دا نیم آف اللہ، اللہ کے نام سے، تو ہر کام میں نا آپ کی برکت ہو جائے گی۔ اور آپ لوگوں کو سب کو بتا ہوا کہ بسم اللہ پڑھنے کی بہت ساری برکتیں ہیں، آپ گھر میں بھی داخل ہو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے داخل ہو، جس سے نا شیطان جنات وغیرہ اگر کچھ بھی ہو تو وہ سارے پیچھے چھوٹ جاتے ہیں اور آپ حفاظت کے ساتھ گھر میں داخل ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اور اگر رات کو نیند میں برا خواب دیکھ لیا، ٹھیک ہے، برا خواب دیکھ لیا تو آپ نے نا فوری اٹھتے ساتھ ہی، جیسے کہ ہم برا خواب دیکھ کر جاگ جاتے ہیں نا تو تعوذ پڑھنا ہے، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر اپنے بائیں سائڈ یعنی کہ لیفٹ جانب تھوتو کرنا ہے، یعنی کہ تھوکنا ہے، یعنی کہ بہت سارا نہیں، جس وہ جب دم کرنے پر تھوتو کیا جاتا ہے نا اس طرح سے کرنا ہے۔ سونے سے پہلے چراغ، روشنیاں اور آگ بجھا دینی چاہیے۔ اب کے زمانے میں اس جنریشن میں تو ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ چراغ وغیرہ لگائے جائے، کینڈلس وغیرہ، اس زمانے میں اس طرح کی ہوتی تھی، تو اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ اس کو بجھا دینا چاہیے، کیونکہ رات کے وقت جو آگ وغیرہ کا کچھ بھروسہ نہیں ہوتا، اگر وہ لگ گئی تو گھر پورا برباد ہو سکتا ہے۔ اور کھانے کی ساری برتنوں پر نا ڈھانپ دینا چاہیے تاکہ اس میں کوئی چیز نہ چلے جائے، کچڑا وغیرہ، کیڑے وغیرہ اس میں نا داخل نہ ہو جائے، تو ہمیشہ ہمیں ہر چیز کو نا ڈھک کر رکھنا چاہیے۔ اور سونے سے پہلے نا خبر کی طویل نیند کو یاد کر کر سونا چاہیے، ہم نے دن میں ایک بار صحیح اپنی خبر کو، اپنے مرنے کے بعد کو ضرور امیجن کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس ہمارے اعمال کے سوا مرنے کے بعد کوئی نہیں ہوگا، نہ ہمارے دوست، نہ ہمارے رشتہ دار، کوئی، نو لو ونس، ہمارے لو ونس بھی نہیں ہوئے۔ بہت سے لوگ اس غلط فہمی میں ہوتے ہیں کہ جو بڑے بزرگ سے بیعت لیے ہوتے ہیں نا، انہیں لگتا ہے کہ وہ آ کر ان کی مدد کریں گے، ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ ہر انسان کے اعمال اس کے اپنے اعمال کے حساب پر اس کے سزا دی جائے گی، اس کا حساب ہوگا، تو اپنی آخرت پر ایک بار ضرور، اپنی آخرت پر مرنے کے بعد کیا ہوگا آپ کے ساتھ، اس پر ضرور غور و فکر کرنا چاہیے تاکہ ہم اللہ کی اور دل سے عبادت کر سکیں اور ہم اپنی لائف کو اور اچھا بنا سکے۔ ضرور سوچنا چاہیے کہ کیا میں نے آج پورے دن میں ایک ایسا کام کیا ہے جو میں اللہ کے رضا کے لیے کیا ہے اور میری مرنے کے بعد وہ کام آئے گا، کچھ کیا ہے یا نہیں، یہ بات آپ نے نا سوچ لینی چاہیے اور دل سے ارادہ کر کر سونا چاہیے۔ اور جیسے کہ سونے سے پہلے رات کی نماز کی خالص نیت کرنی چاہیے کہ صبح کو فجر میں اٹھیں گی، تہجد میں اٹھیں گی،
सोने से पहले कपड़े के पल्लों से 3 बार बिस्तर झाड़ना और बिस्मिल्लाह कहना चाहिए। यानी कि बिस्तर डालने के बाद बिस्तर लगाने के बाद ना आपने ना अपने बिस्तर को साफ़ करना चाहिए। यानी कि आप किसी कपड़े से कर सकती है, किसी भी चीज़ से उसको साफ़ कर लें, क्योंकि सोने से पहले इस बात का मेक श्योर करना ज़रूरी है कि बिस्तर पर कोई चीज़ें, कीड़े वगैरह तो ना हो। और जैसे कि मैंने बताया, सूर्य नास, सूर्य फलक, सूर्य इखलास को ना अपने हाथों पर पढ़कर, दम कर कर, फूंक मारकर पूरे बदन पर पहनना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें, ये सारी चीज़ें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई सुन्नतें हैं। दाएं जानिब सोना चाहिए, क्योंकि बाएं जानिब सोने से ना वो जो हम खाना वगैरह खाते हैं, यानी कि राइट हैंड पे सोना चाहिए, लेफ्ट हैंड पे नहीं सोना चाहिए, क्योंकि हमारा जो मादा होता है ना, स्टमक का, वो पार्ट ना हमारे राइट साइड के, उसकी नाली ना लेफ्ट साइड में होती है, यानी कि ऐसा ऊपर की साइड में आता है वो। तो अगर हम लेफ्ट साइड में सोएंगे तो ना वो खाना ऊपर की तरफ से हमारे सही से डाइजेस्ट नहीं होता, और वो ऊपर की तरफ आ जाएगा, और उससे ना कई बीमारियां भी हो सकती है। सो देखिए, सारी चीज़ें जो अब साइंटिफिकली प्रूवन हो रही है ना, वो 1400 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह ने कुरान के ज़रिए सब कुछ बता दिया था। तो हमेशा ना राइट साइड में सोना चाहिए, और टांग के ऊपर टांग, दूसरी टांगें नहीं रखना चाहिए। बहुत ही एहतियात के साथ राइट साइड आपने टर्न कर कर सोना चाहिए। और सोने से पहले, नींद से पहले के, सोने से पहले के अस्कार ज़रूर पढ़ना चाहिए। इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ वो शेयर कर दूँगी, और सोते वक्त की दुआ भी आपके साथ शेयर कर दूँगी। सोते वक्त की दुआ पढ़नी चाहिए, और नींद से सोते वक्त के अस्कार पढ़नी चाहिए, और अपने दाएं हाथ के गाल के नीचे ये रख कर, यानी कि जब आप राइट साइड टर्न करेंगी तो अपने हाथ नीचे रख कर जब आप टर्न करेंगी तो ये दुआ पढ़नी चाहिए, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। अल्लाहुम्मा क़िन्नी अज़ाबका यौम तबअसु इबादिक, ऐ अल्लाह मुझे इस दिन के अजाब से बचा जिस दिन तूने अपने बंदों को उठाया। और सोते वक्त की दुआ ये भी पढ़नी चाहिए, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहिया, ऐ अल्लाह तेरे नाम के साथ ज़िंदा हूँ और इसी के साथ मरूँगा। और ये भी दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, अन अमसकत नफ्सी फ़ग़फ़िर, या अल्लाह इफ़ यू टेक माई सोल अवे फॉरगेट इट, यानी कि या अल्लाह अगर मेरी जान ले ले तो मुझे माफ़ फरमा देना। ये सारी दुआएं इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आप लोग इसको डेली देखकर पढ़ लीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत जल्दी वो आपको याद हो जाएंगे। और सोते वक्त ना सूर्य मुल्क पढ़कर सोना चाहिए। सूर्य मुल्क की ना बहुत सी फ़ज़ाइलत है, कई हदीसें हैं इसकी, मैं आपके साथ 2 हदीसें शेयर करती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूर्य मुल्क यानी कि 29 पारा का पहला सूरा है और 30 आयत पर मुश्तमिल है। सूर्य मुल्क उसकी मरने के बाद ना सिफारिश करेगा जहाँ तक कि उसकी मग़फ़िरत हो जाए। हज़रत इब्ने मसूद फरमाते हैं, एक हदीस का मफ़हूम है, कब्र में आदमी पर पैर की तरफ से अज़ाब आता है तो पैर कहता है मेरी तरफ से आने का कोई रास्ता नहीं, क्योंकि ये सूर्य मुल्क पड़ता था। फिर वो सीने और पेट की तरफ से अज़ाब आता है तो वो फिर सीना और पेट कहते हैं कि मेरी तरफ से भी आने का कोई रास्ता नहीं, क्योंकि ये सूर्य मुल्क पड़ता था। फिर अजाब सर की तरफ से आता है तो सर कहता है कि मेरी तरफ से भी आने का कोई रास्ता नहीं, क्योंकि ये सूर्य मुल्क पड़ाता था। देखिए, सूर्य मुल्क पढ़ने से आप खबर के अजाब से बच जाएंगे, और वो आपकी सिफारिश करेगा ताकि आपकी मग़फ़िरत हो जाए। देखिए, अगर आप खबर में सुकून के साथ आपकी मग़फ़िरत हो जाए तो आपका रोज़े क़यामत तक आराम से अपनी रोज़े क़यामत तक आप आराम से खबर में रह सकती है। तो बहुत ही छोटा सा सूरा है, 30 आयत से, आप इसको डेली देखकर पढ़ते जाए, इंशाल्लाह आपको याद हो जाएगी। अगर आप याद करना चाहे भी तो इसको याद कर सकती हैं। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा जब किसी की फ़ौत हो जाती है तो वहाँ पर सूर्य मुल्क को पढ़ा जाता है और उसको पानी पे दम कर कर ख़बर में डाला जाता है। आई डोंट नो उससे क्या होता है, लेकिन वो कहते हैं ना कि उसको यही जो पढ़ने से उसका सवाब मिलता है ना, वो कहते हैं कि इसके पानी डालने से उस पर उसकी सिफारिश हो जाएंगी, इस तरह से कहते हैं। लेकिन हदीस वो नहीं कि पानी डालने से नहीं, बल्कि आपके पढ़ने से। तो आपने इसको डेली पढ़ना है, पढ़कर सोना है, और ये सारी चीज़ें आपने अपने अमल में लानी है। इंशाल्लाह डेली आहिस्ता आहिस्ता पढ़ती जाएंगी तो इंशाल्लाह आपकी आदत हो जाएगी। इंशाल्लाह मैं आपको रिमाइंडर भी करवा दूंगी, ताकि आप लोगों को जब तक हमारा ये कोर्स हो जाए आप उसकी आदी हो जाएं। और इंशाल्लाह अल्लाह हम सब के लिए आसानी फरमाए, जो सारे अमल जो हमने सीखे हैं नींद से सोते वक्त के आदाब, तो उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। डोंट वरी, मैंने आपको जो जो दुआएं बताई मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी, ताकि आपके लिए भी आसानी हो, आप उसको सेव कर कर रख लें, या फिर आप नोट्स बना सकती है। अगर आप
کے لیے ایزی ہو تو آپ اس کے نوٹس بنا لیں، تاکہ آپ نے جو سنا ہے اور جب ہم لکھتے ہیں نا سننے کے بعد، تو وہ ہمارے دماغ میں سیو ہو جاتا ہے، پھر اب ہم اس پہ عمل کریں گے تو وہ ہماری زندگی کا عمل بن جائے گا۔ تو کوشش کریں چھوٹے چھوٹے پوائنٹس جو ہم نے عمل کرنے ہیں اس کو شارٹ کٹ میں لکھ لیں، اور دعائیں میں جو شیئر کروں گی اپنی گیلری میں سیو کر لیں اور اس کو روز پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ میں بھی آپ کو ریمائنڈر دے دوں گی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ سننے میں یا پھر بولنے میں کچھ غلطی ہو جائے تو اللہ معاف فرمائے، اور ہم سب کو اس سوتے وقت کے آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائیں، ہم سب کو ہمارے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائیں، اور ہم سب کو نیک نیت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائیں۔ ہم سب کو شہادت والی موت عطا فرمائے، جب ہم اس دنیا سے رخصت ہو تو اللہ ہم سے راضی ہو، اور ہم ایسے کام کر چکے ہوں کہ ہمارے لیے وہ صدقہ جاریہ بنے۔ تو چھوٹے چھوٹے کام اللہ کی راہ میں کرتے رہیں تاکہ وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ۔